बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इमरान खान की जानिब से हालिया जलसे में ये ऐलान कि भारत और इसराइल मुल्क के खिलाफ साजिश कर रहे हैं और इन्हें रास्ते से हटाने के लिए गद्दारी के मुकदमात कायम किए जा सकते हैं, इस बयान के बाद मुल्क की सियासत में मजीद गर्मी पैदा हो चुकी है। इमरान खान से सिक्योरिटी वापस ली जा रही है। इमरान खान ने हुकूमत के खिलाफ अहम हिकमत अमली भी तैयार कर ली है, जिसे वो इंतहाई खुफिया रखने जा रहे हैं। इसके साथ ही खबर आ रही है कि अमेरिका खामोशी से एयर बेस लेने के लिए हुकूमत से राब्ते की कोशिश कर रहा है, जिसकी तस्दीक अब आलमी मीडिया की जानिब से की जा रही है। कहा जा रहा है कि इमरान खान की हुकूमत गिरने के बाद ही अमेरिका ने मिलिट्री बेस लेने के लिए कोशिशें शुरू कर दी थी और साथ ही अफगानिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक करने के लिए बाकायदा माहौल भी तैयार किया जा रहा है। सीपैक को रुकवाने के लिए अफगानिस्तान में कार्रवाई आलमी ताकतों के लिए नागुज़ीर हो चुकी है। पाकिस्तान को माशी तौर पर दिवालिया करके उसका इल्जाम चाइना के कर्जों पर डालने का मंसूबा भी तैयार हो चुका है, ताकि सीपैक को IMF के जरिए रोल बैक करवाया जा सके, जबकि कश्मीर से पंडितों को निकालकर नस्ल कुशी का मंसूबा भी बनाया जा रहा है। इसी तरह मॉडर्न डिप्लोमेसी का कहना है कि रूस या अमेरिका में से अगर कोई भी शिकस्त तस्लीम नहीं करता तो तीसरी आलमी जंग छिड़ सकती है। रूस ने फौजियों के लिए उम्र की शर्त भी खत्म कर दी है। फौज में भर्तियां तेज की जा रही हैं। इसी अवस्था में चीन के बमबार तैयारों ने ताइवान पर हमले के लिए रात में 6 घंटे तवील मशकें की हैं। माहिरीन का कहना है कि चाइना अब किसी भी वक्त पेशगी ऐलान किए बगैर ताइवान पर चढ़ाई कर सकता है, जबकि चीन ने हतमी लड़ाई से पहले तीसरा बहरी बेड़ा उतारने का फैसला कर लिया है, जो इंतहाई जदीद और हमले की सलाहियत से भरपूर है। इसी तरह जापान ने इंडो पैसिफिक में बहरी बेड़ा उतारने की तैयारी शुरू कर दी है। दूसरी जानिब रूस ने जर्मनी और नेदरलैंड की गैस सप्लाई बंद कर दी है। रूस ने गैस को बतौर हथियार इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। यूरोप की मईशत दाव पर लगती जा रही है। इसी अवस्था में तुर्की ने खलाई मिशन भेजने का ऐलान कर दिया है और चाइना ने इंडो पैसिफिक रीजन पर नजर रखने के लिए सैटेलाइट भेजने का भी फैसला किया है। अमेरिका ने $700 मिलियन की हंगामी इमदाद यूक्रेन को भेजने का ऐलान कर दिया है। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन इकराम, इस वक्त रीजन में एक नया खेल शुरू हो चुका है। इस खेल की तफसील ये है कि हाल ही में खबर आई थी कि अफगान तालिबान की मदद से TTP के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं, जिसके बाद जनरल फैज हमीद अहम मिशन पर अफगानिस्तान रवाना हुए और मिशन कंप्लीट करके वापस आए। इसका नतीजा ये निकला कि अफगान हुकूमत ने TTP के तमाम नेटवर्क्स को ख़त्म करने का फैसला किया है और ज़्यादातर फाइटर्स को उज़्बेकिस्तान वाली साइड पर शिफ्ट किया जा रहा है। इसके साथ ही TTP ने गैर मुअय्यना मुद्दत तक पाकिस्तान के साथ सीज फायर करने का भी ऐलान किया है। ये वो सूरत हाल है जो इस वक्त आलमी ताकतों को बिल्कुल हजम नहीं हो रही। इन्हें अंदेशा है कि अगर अफगानिस्तान से पाकिस्तान पर हमले खत्म हो जाते हैं तो सीपैक और दीगर मंसूबे न सिर्फ मुकम्मल होंगे बल्कि चाइना का घेराव करना मुश्किल हो जाएगा। इस सूरत हाल में इंडिया का एक डेलीगेशन हाल ही में अफगानिस्तान पहुंचा था, जहां अफगान वजीर खारजा के साथ इसकी पहली बार मुलाकात हुई। यानी वो इंडिया जो तालिबान को अपना सख्त तरीन दुश्मन कहता रहा, मीडिया पर प्रोपेगेंडा करता रहा, आज वही इंडिया अपना सरकारी डेलीगेशन ज्वाइंट सेक्रेटरी के साथ भिजवा रहा है। और इंडिया की ये कोशिश है कि अफगान हुकूमत को इमदाद का लालच देकर इनसे अपने मुतालबात मनवाए जाएं। भारतीय वफद उस वक्त पहुंचा है जब TTP के साथ मुज़ाकरात फाइनल मरहले में दाखिल हो चुके हैं। ये वो चीज़ है जहां से असल खेल शुरू होने जा रहा है। नाज़रीन इकराम, अब कोशिश की जा रही है कि किसी तरह TTP और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात को नाकाम बनाया जाए और ऐसा माहौल तैयार किया जाए ताकि अमेरिका को दोबारा अफगानिस्तान पर हमले का मौका मिल सके। यानी जिस तरह अमेरिका ने नेक मोहम्मद पर ड्रोन हमला करके मुज़ाकरात को नाकाम बनाया था, उसी तरह TTP के साथ मुज़ाकरात को नाकाम करने की कोशिश की जाएगी। इसका सबूत यह है कि अचानक से एक प्रोपेगेंडा वेस्टर्न मीडिया पर शुरू कर दिया गया है और कहा जा रहा है कि अलकायदा दोबारा से सर उठा रही है और अफगानिस्तान में अलकायदा और ISIS पहुंच चुकी है और पनागाहों में मज़े से एंजॉय कर रही है। और इंटेलिजेंस रिपोर्ट का हवाला देते हुए ये दावा किया गया कि अलकायदा के लोगों को काबुल के डिप्लोमेटिक क्वार्टर में ठहराया जा रहा है और इनकी अफगान फॉरेन मिनिस्ट्री के साथ भी मीटिंगें होती रही हैं। ये भी कहा गया कि किसी भी वक्त अलकायदा अफगानिस्तान में बैठकर अमेरिका पर हमले की मंसूबाबंदी कर सकती है, इसीलिए फौरी तौर पर इसके खिलाफ मंसूबा तश्कील दिया जाए। मज़कूरा आर्टिकल जो दी गार्जियन में छपा है, इसमें कुल मिलाकर ये बात की गई है कि ISIS, अलकायदा और दीगर तंजीमें अफगानिस्तान का रुख कर रही हैं। अफगानिस्तान दोबारा से आलमी तंजीमों का गढ़ बनता जा रहा है, लिहाजा इस पर सर्जिकल स्ट्राइक की मंसूबाबंदी की जाए, चाहे आस पड़ोस में एयर बेसिस क्यों न लेना पड़े। वाज़ेह है कि ये आर्टिकल 3 जून को छापा गया था,
یعنی عمران خان کی حکومت گرنے کے 2 مہینے بعد یہ آرٹیکل ریلیز کیا گیا، جبکہ اس سے پہلے 11 مئی کو ایک اور آرٹیکل چھاپا گیا تھا، یعنی عمران خان کی حکومت گرنے کے 1 مہینے بعد، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ امریکہ اب افغانستان پر حملے شروع کرنے جا رہا ہے۔ یہ چائنا کے لیے سیٹ بیک ثابت ہو سکتا ہے۔ چین اور پاکستان دونوں کو امریکی حملے کا خمیازہ بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ اس آرٹیکل میں مزید کہا گیا کہ امریکہ اس وقت پاکستان میں ریجیم چینج ہونے کے بعد سے افغانستان پر حملے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے، اور یہ حملے بظاہر تو القاعدہ اور داعش کے نام پر کیے جائیں گے، لیکن اصل مقصد ان حملوں کا یہ ہوگا کہ کسی طرح چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور یعنی سی پیک کو ختم کروایا جائے اور چائنا کو خطے سے نکالا جائے۔ یہ جناب اصل کھیل جو اب شروع ہونے جا رہا ہے، اور یہ سب کچھ اب ریجیم چینج ہونے کے بعد ہو رہا ہے۔ اس کا ثبوت دیتے ہوئے یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان کی حکومت ختم ہونے کے بعد امریکہ کے جوائنٹ چیف آف اسٹاف مارک ملے نے بیان دیا تھا کہ امریکہ کے پاس اب افغانستان پر اسٹرائک کرنے کی صلاحیت آ چکی ہے۔ امریکہ جب چاہے افغانستان میں پیدا ہونے والے خطرے کو دبا سکتا ہے۔ آگے یہ بھی کہا کہ ہم مسلسل سرویلنس بھی کر رہے ہیں، لیکن میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کہ ہم نے کس قسم کی کیپیبلٹی حاصل کر لی ہے۔ یعنی امریکہ کے آرمی چیف نے اس معاملے پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ وہ امریکہ جو عمران خان کے دور میں ایڑیاں رگڑتا رہا کہ اسے اڈے دے دیے جائیں، جس پر عمران خان انکار کرتے رہے، اب ریجیم چینج ہونے کے بعد آخر اچانک سے امریکہ کے پاس حملہ کرنے کی صلاحیت کہاں سے آ گئی؟ یہ صلاحیت ایئر بیسز کے بغیر آ ہی نہیں سکتی۔ ناظرین کرام، آگے آرٹیکل میں یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان اس سارے منصوبے میں سب سے بڑی رکاوٹ تھے۔ خطے میں امریکہ کی بالادستی یقینی بنانے کے لیے عمران خان کو ہٹانا بہت ضروری تھا، اسی لیے عمران خان کو ہٹایا گیا، کیونکہ عمران خان نے ملٹری بیس دینے سے انکار کر دیا تھا، اور سی آئی اے کے ڈائریکٹر ولیم برنس کو ملاقات تک کا ٹائم نہیں دیا گیا۔ یہ وہ چیز تھی جس پر امریکہ نے ریجیم چینج کرنے کا فیصلہ کیا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں یہ کہا جا رہا ہے کہ نئی امپورٹڈ حکومت کے ساتھ خفیہ طور پر معاملات طے ہو چکے ہیں۔ راستے کی بڑی رکاوٹ یعنی عمران خان کو نکال دیا گیا ہے۔ اب امریکہ کو کسی بھی وقت ایئر بیسز حوالے کیے جا سکتے ہیں، جس کی تفصیلات پبلک میں شیئر نہیں کی جائیں گی تاکہ عوامی رد عمل سے بچا جا سکے۔ یہ سارے کام بالا ہی ہوں گے، عوام کو اس کی خبر تک نہیں ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ حکومت بدلتے ہی جنرل مارک ملے کو یہ بیان دینا پڑا کہ اب ہم افغانستان پر حملے کے قابل ہو چکے ہیں۔ ناظرین کرام، اس اصل کھیل کو اب گہرائی سے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس ریجن میں کیا گریٹ گیم کھیلا جا رہا ہے۔ افغانستان پر حملے کروا کر اصل میں ٹی ٹی پی کے ساتھ جاری مذاکرات کو ختم کروانے کا پلان بنایا جا رہا ہے، تاکہ افغانستان مسلسل جنگ کی آگ میں جلتا رہے، وہاں سے بھارت کا جو دہشت گردی کا جو نیٹ ورک تھا اسے تحفظ دیا جا سکے، اور افغانستان کو دوبارہ سے بیس بنا کر سی پیک اور بلوچستان پر حملے تیز کیے جائیں۔ یعنی بلوچستان اور افغانستان ان میں حالات خراب کروا کر چائنا کو وہاں سے نکالنے کا پروگرام بنایا جا رہا ہے، اور اس کام کے لیے ریجیم چینج کرنا امریکیوں کے لیے بہت ضروری تھا۔ اس کے علاوہ ان حملوں کا مقصد افغان طالبان اور پاکستان کے درمیان تعلقات شدید خراب کروانا ہے، اور یوں پاک افغان بارڈر پر امن کو سبوتاج کیا جائے گا۔ جبکہ تیسری بڑی وجہ یہ ہے کہ امریکہ نے جو $7 بلین کے ہتھیار اور ملٹری ہارڈ ویئر افغانستان میں چھوڑے تھے، انہیں وہ کسی طرح تباہ کرنا چاہتا ہے۔ واضح ہے کہ ایک اندازے کے مطابق $7 بلین کے ہتھیار امریکہ نے افغانستان میں چھوڑے تھے، جن میں فوجی گاڑیاں، اسلحہ، گولہ بارود، جنگی جہاز اور جدید کمیونیکیشن آلات شامل ہیں۔ امریکہ اب انہیں طالبان سے واپس لینا چاہتا ہے، کیونکہ افغان طالبان اس کی مدد سے اپنی فوج کو بلڈ کر رہے ہیں۔ انہیں جدید ہتھیاروں کے ساتھ لیس کیا جا رہا ہے، جس کی مدد سے وہ ملک میں امن و امان قائم رکھنے میں اہم رول پلے کر سکتے ہیں، اور اس طرح عالمی قوتوں کا گیم خراب ہو سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب عالمی قوتیں کسی صورت افغانستان کو اسٹیبلائز نہیں دیکھنا چاہتی۔ امریکہ چاہتا ہے کہ یو اے ای اور قطر سے طویل فاصلہ طے کرنے کی بجائے قریب ہی ملک سے ایئر بیسز لیے جائیں، تاکہ وہ ایفیکٹولی آپریشن انجام دے سکیں۔ انہیں یہ بھی امید ہے کہ امپورٹڈ حکومت اس حوالے سے ضرور تعاون کرے گی۔ عمران خان جو امریکہ کو اڈے دینے کے شدید خلاف تھے، اور ان کے انکار کی وجہ سے امریکہ کو گریٹ گیم پر عمل درآمد میں مشکلات پیش آ رہی تھیں، اب راستے کا یہ کانٹا نکال دیا گیا ہے، اور اب امپورٹڈ حکومت لا کر ان سے مرضی کے فیصلے کروائے جائیں گے۔ لیکن اس سارے کھیل سے پہلے یہ کوشش کی جائے گی کہ افغانستان پر دہشت گردوں کو پناہ دینے کا الزام لگایا جائے، میڈیا پر پروپیگنڈا کروایا جائے، ساتھ ہی افغان سرزمین سے پاکستان پر حملے تیز کیے جائیں، تاکہ پاکستان اور افغان حکومت کے درمیان تعلقات خراب ہوں، اور یوں پاکستان امریکہ کو اڈے دینے پر غور شروع کر دے۔ اور مقصد یہ ہے کہ کسی طرح سی پیک کو رول بیک کروایا جائے اور امریکہ کی اس خطے میں موجودگی کو یقینی بنایا جائے۔ اگرچہ پاکستان کی جانب سے ایئر بیسز دینے کی سختی سے تردید کی جاتی رہی ہے،
لیکن ریجیم چینج ہونے کے بعد جو اسٹوریاں مغربی میڈیا کی جانب سے نکل کر سامنے آ رہی ہیں، اس پر اب غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو عمران خان کا جو بیانیہ ہے وہ نہ صرف مزید طاقتور ہوگا بلکہ اس کے دور رس اثرات پاکستان کو فیس کرنا پڑ سکتے ہیں، جو کسی صورت ملکی مفاد میں نہیں ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آنے پر لائک کر کے ضرور شیئر کیجیے اور کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا ضرور اظہار کیجیے۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔